اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں جمعرات کے بہت ہی زبردست وظیفہ کے متعلق بات کریں گے ایک ایسا وظیفہ انشاءاللہ تعالی آپ کے دل کی ہر مراد ہر حاجت پوری ہو جائے گی کوئی بھی مسئلہ ہے کوئی بھی پریشانی ہے اس کے لیے آپ یہ وظیفہ کریں گے اللہ رب العالمین کے کرم و فضل سے آپ کو اس وظیفہ کے اندر کامیابی ملے گی جو لوگ چینل پر نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفکیشن آپ کو بآسانی موصول ہو سکیں بات کرتے ہیں آج کے وظیفے پر آج کے دن خاص دعا ہے کہ جو لوگ یہ وظیفہ کر رہے ہیں اللہ رب العالمین ان کو کامیابی نصیب فرمائے جو چینل کے ویورز ہیں چینل کی ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں شیئر کرتے ہیں چینل کے سبسکرائبرز ہیں اللہ رب العالمین تمام لوگوں کے دل کی جائز مرادیں پوری فرمائے تمام لوگوں کو دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں نصیب فرمائے بیماروں کو اللہ رب العالمین شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ رب العالمین ان لوگوں کو اچھا روزگار عطا فرمائے جمعرات کے دن باوضو ہو کر کسی بھی ٹائم آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں آپ نے کرنا کیا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفہ شروع کریں سب سے پہلے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر ایک بار درود پاک پڑھ لیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اس کے بعد 741 بار 741 ٹائم یا اللہ یا اللہ یا اللہ پڑھیں اور اس کے بعد 741 بار 741 ٹائم یا رحمان یا رحمان یا رحمان کا ورد کریں آخر میں ایک بار درود پاک پڑھیں اس کے بعد دعا کریں جس بھی مقصد کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کیا ہے اس مقصد کے لیے اس مقصد کی قبولیت کے لیے دعا کریں انشاءاللہ تعالی جو بھی مسئلہ جو بھی پریشانی ہے فوراً حل ہو جائے گی جو بھی مقصد ہوا انشاءاللہ تعالی پورا ہو جائے گا اللہ رب العالمین تمام امت مسلمہ کی خیر فرمائے